आवाज को सुनेंगे। और आज का जो टॉपिक है, उसने अपनी राहें हम पर जाहिर की। क्या किया? उसने अपनी राहें हम पर जाहिर की। तो देखते हैं खुदा के जिंदा कलाम में से कि उसने राहें जो हैं अपनी कैसे हम पर जाहिर की। आए ज़बूर नवीस क्या फरमाता है? 103 ज़बूर उसकी 7 में हम देखेंगे कि खुदा ने किसको बोला कि मैंने अपनी राहें तुझ पर जाहिर की हैं। 103 ज़बूर, अगर किसी ने निकाला है तो वो पढ़ने में रहनुमाई कर सकता है। 7 आयत। उसने अपनी राहें मूसा पर और अपने काम बनी इस्राएल पर जाहिर किए। आमीन। आप बैठ सकते हैं। ऊपर अगर आप हेडिंग देखें तो क्या लिखा है? खुदा की मोहब्बत। खुदा की मोहब्बत। और खुदा जिससे मोहब्बत करता है मेरे अजीजों, खुदा उसी को अपनी राहें बताता है, उसी पर जाहिर करता है। खुदा कहते हैं ये बेटा या बेटी अगर मुझे पुकारती है, मुझसे मोहब्बत रखती है, तो मैं क्या करता हूँ? उस पर अपनी राहें क्या करता हूँ? जाहिर करता हूँ। क्योंकि खुदा ने जब देखे मूसा पर जाहिर किया, क्यों किया? क्योंकि खुदा ने उसकी जिंदगी में क्या रखा था? एक मंसूबा रखा था। और खुदा ने बोला था बनी इस्राएल में जा और मेरी कौम को वहां से निकाल ला। क्योंकि उसने उस पर जाहिर कर दिया था कि ये कौम है, ये मेरे लोग हैं, इसको वहां से निकाल, ताकि ये क्या करे? मेरी आकर इबादत करे। क्या करे? और खुदा के कलाम में भी अगर हम खुरूज की किताब में देखते हैं तो वहां पे 23 बाब पर उसकी 25 आयत में क्या लिखा है? खुदावंद अपने खुदा की इबादत कर, तब वो तेरी रोटी और पानी पर क्या करेगा? बरकत देगा। और आज हमारी जिंदगी में जो राहें हैं वो ज्यादातर किस पर फोकस करती हैं? खाने पर, रोटी पर, जॉब पर, कपड़ों पर, घर के कामों पर और दूसरी। और खुदा ने ये जाहिर नहीं किया। खुदा ने सबसे पहले बोला था कि तू मेरी इबादत कर, तब मैं तेरे रोटी और पानी पर क्या करूंगा? बरकत दूंगा। और मेरे अजीजों, अगर आज हम खुदा से मोहब्बत रखती हैं, खुदा को जानती हैं, खुदा को पुकारती हैं, तो वो राहें आप पर जाहिर जरूर करेगा। वो कहेगा कि आज तूने ये करना है, आज तूने कुछ भी हो जाए, आज तूने मेरे पास क्या करना है? आना ही आना है। जिस तरह खुदा ने मूसा पर जाहिर किया 7वीं आयत में, उसने अपनी राहें मूसा पर और अपने काम बनी इस्राएल पर जाहिर किए। पहले उसने मूसा को चुना, उसको राहें बताई, उस पर जाहिर किया, फिर उसके बाद बोला कि बनी इस्राएल ये काम देखेंगे। बनी इस्राएल क्या करेंगे? ये काम देखेंगे जो मैं कर रहा हूं। और ऐसा ही हुआ जब समंदर को 2 हिस्सों में किया, उसमें से रास्ता बनाया गया। लोगों ने देखा, इस्राएल ने देखा कि नहीं? और आज तक हम उस बात को जानते हैं कि बनी इस्राएल में जब खुदावंद ने मूसा को भेजा तो उनके लोगों को जब निकाला तो रास्ते में एक बहुत बड़ा दरिया था। वो देखकर डर गए और खुदा ने वहां पर उसने बोला था, खुदा ने, कि मैं यहाँ पर बनी इस्राएल पर अपने काम जाहिर करूंगा। पहले मूसा पर राह जाहिर की, उसके बाद काम जाहिर किया। पहले खुदा राहें देता है, उसके बाद काम जाहिर होते हैं। आज आप अपनी जिंदगी पर गौर करें। खुदा मूसा की तरह अगर तूने मेरी राहों को हमवार बनाया है, वो राहें मुझ पर जाहिर की हैं, तो आज मुझे भी बता, ताकि मैं भी बड़े बड़े काम करूं, ताकि बनी इस्राएल के लोग देखें कि ये बेटी खुदा की चुनी हुई बेटी है और इस पर मैंने अपनी राहें पहले जाहिर की, उसके बाद मैं लोगों पर तेरे काम भी जाहिर करूंगा। हालेलुया। यहाँ पर एक छोटी सी टेस्टमनी है। सिस्टर शमीन जब हमारे घर सुबह गए तो बड़ी खूबसूरती के साथ एक बहन जब हमारे पास आई, वो बड़ा ही रोई। शायद ये चली गई है, वहां पर नहीं थी। वो रोना शुरू हो गई। क्यों रोना शुरू हो गई? जब सिस्टर नसरीन के घर में हमने इबादत की, वहां पर खुदा की बहुत हजूरी थी। ये अब सब इस बात के गवाह हैं। बहुत हजूरी थी। वो बेटी घर पर आई, वो किसी के साथ थी पहले, वो मेरे पास आई, मुझे कहती है कि मुझे आपके साथ ही रहना है। मैंने कहा ऐसे नहीं, पहले जाओ परमिशन लो। हमने किसी की भेड़ को चुराना नहीं है, क्योंकि हम
चोर नहीं है कोई चुरा के अपने गले में डाले, हम खुदा के बेटे बेटियां हैं। मैंने कहा पहले इजाजत लो, जिसके साथ आप वर्क कर रहे हो उससे इजाजत लो जाकर, उसके बाद आप मेरे पास आना। पहले वो बेटी आई है उस पहले, फिर उसके बाद दूसरी आई है और मुझे कहती है नहीं सिस्टर जी कुछ भी हो जाए मैं आपको नहीं छोड़ूंगी, कुछ भी हो जाए मैं नहीं छोड़ूंगी, क्योंकि मैं जब दुआ करती हूँ तो खुदा मुझे हमेशा आपका ही चेहरा दिखाता है कि उनके पीछे नहीं इसके पीछे जा ताकि तुझे बरकत मिले, क्योंकि खुदा ने आसमान पर फरिश्ते भेजे हुए हैं और जमीन पर भी रखे हैं ताकि अपने लोगों को वो निकाल कर जिंदगी में दाखिल कर सके, उस रूह को बचा सके। खुदा ने बोला था अगर तू एक रूह भी बचा लेती है तो लाखों फरिश्ते आसमान पर क्या करेंगे, खुशी मनाएंगे। और यकीनन मेरे अजीजों ऐसा होता है। और खुदा क्या कहता है उस पर अपनी जब बेटी ने दुआ की होगी और उसके पास भी जब गई तो वो कहती है बस एक ही बार बार आ रहा था, तीनों चारों बहनें मेरे इर्द गिर्द थी और मैं बीच में खड़ी थी, चारों तरफ थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मेरा एक ही फोकस था कि मैंने इसके साथ करना है। मैंने कहा नहीं आप उसके साथ करें कोई मसला नहीं, कहती नहीं मैंने करना है। अब मुझे नहीं पता ये क्या था उसके लिए या क्या नहीं है, लेकिन मैं इसको ये मानती हूँ कि ये खुदा का रूह था जो उसको घूमने नहीं दे रहा था, क्योंकि जब खुदा का पैगाम उस बेटे पर उस बेटी पर जाहिर हो जाता है ना, इंसान अपनी मर्जी कर सकता है लेकिन उसकी मर्जी को टाल नहीं सकता। वो कहता मैं तेरी मर्जी पर चलूंगा क्योंकि तू मेरे सारे रास्तों को क्या कर हमवार बना, क्योंकि खुदा का कलाम यसाया नबी की किताब में क्या कहता है, मेरे साथ निकालिएगा यसाया 55, वहां पर खुदा का कलाम आपके लिए और मेरे लिए क्या फरमाता है, उसकी हम आयत पढ़ेंगे 9वीं, हालेलुया 8 से हम पढ़ेंगे। ठीक है, खुदावंद फरमाता है कि मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं और ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं, क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख्याल तुम्हारे ख्यालों से बुलंद है। यहां पर आप देखें जरा गौर करें कि खुदा का कलाम क्या फरमाता है। वो क्या कह रहे हैं, खुदावंद फरमाता है मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं है, तुम्हारी राहें मेरी राहें नहीं है। अगर कहीं हमने इधर को जाना है तो खुदा ने इथों पढ़ना तो खुदा ने कहना इतन चल जितन मैं तेन किया है, क्योंकि तेरे राह और ने ते मेरिया रावां और ने, तेरे ख्यालात और है मेरे ख्यालात और है। तू क्या सोचता है, तू इन पत्ते को छूना चाहता है लेकिन मैं तुझे कहता तू आसमान छू, तू कहता है मैं नीचे बैठ के काम करूं लेकिन खुदा कहते तू यहां पर इस्तेमाल हो। आप कहते मैंने गीत गाना है, यीशु कह रहा है खुदा कह रहा है तो ये कलाम करेगा या करेगी, क्योंकि हमारी सोच और खुदा की सोच बहुत डिफरेंट है। हम इतना सोचते हैं, खुदा आगे तक सोचता है। और खुदा क्या कहता है तुम्हारी राहें मेरी राहें नहीं है, क्योंकि मैं तुम्हारे मुताबिक नहीं बल्कि तुम मेरे मुताबिक चलोगे, और अगर तुम अपनी जबरदस्ती मर्जी पर अपने कायम रहोगे तो वो तुम नुकसान उठाओगे, तुम गिराओगे, तुम गिर जाओगे, ठोकर खाओगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारी राहें और मेरी राहें बहुत अलग है। हालेलुया। खुदा का कलाम क्या कहता है, हम कुछ सोचते हैं, अक्सर ये आपने तजर्बा भी किया होगा कि हम रात को कुछ सोच के सोते हैं और जब उठते हैं हमारे हालात ही बदले होते हैं। असी कहना सुबह असी उत्थे जाना है लेकिन जो जाना उदो पता ही नहीं, असी नहीं जाना। असी कहना नहीं कल सोचा असी करांगे, असी नहीं कर सके। क्यों? क्योंकि खुदा कहते तेरी राहें और मेरी राहें अलग है, तेरे ख्यालात मेरे ख्याल वो नहीं है। जो खुदा आपकी जिंदगी में लेकर आएगा वही काम होगा। अगर आप जितनी मर्जी कोशिश करें, जितनी मर्जी आप मुश्किलात का करें, लेकिन खुदा कहता चुना मैंने है तुझे सरफराजी के लिए, तेरी तरक्की के लिए, तेरी खुशहाली के लिए, तुझे सरफराजी देने के लिए। तुझे अकाब की तरह ऊपर उड़ना है ना कि नीचे उड़ना है। अकाब हमेशा कहाँ उड़ते हैं? ऊपर, बादलों से भी ऊपर, बादलों से भी ऊपर उड़ते हैं। क्यों उड़ते हैं? किसी को पता है? बादलों के ऊपर ही क्यों उड़ते हैं? कोई हमें पकड़ ना सके। कुव्वत तो बख्शता है
لیکن وہ اس لیے ہمیں اوپر لے کے جاتا ہے تاکہ ہمارے، کیونکہ لوگ بہت ہو کے ٹانگ جو ہے نا ہماری نیچے کھینچ کے نیچے گرانے کی کوشش کرتے ہیں. آسمان کے پاس آپ اڑو گے تو وہاں پر پرندے چرندے اور ہر قسم کا جو جانور اڑتا ہے وہ آپ کے پاس پرندے نہیں پہنچ پائیں گے. واحد وہ عقاب ہے جو سب سے اوپر اڑتا ہے، اس سے اوپر کوئی نہیں ہوگا سوائے خدا کے. ہاللیلویا. اسی لیے خدا نے کہ عقابوں کی طرح میں تجھے زور بخشوں گا، اور وہ بخشتا ہے اپنے بچوں کو، اپنے بچوں کو سیر کرتا ہے. خدا کیا کہتا ہے؟ میری راہیں تمہاری راہوں سے بلند ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. آئے ایک اور حوالہ نکالیں مثال کی کتاب. اپنی راہوں کو پہچانے میرے عزیزوں، کیونکہ خدا کی راہیں ہی ہیں جو ہمیں سرفرازی بخشتی ہیں. خدا کی راہیں ہیں جو ہمیں خدا کے نزدیک لے کے آتی ہیں، کیونکہ خدا کا کلام بہت ہی سیدھا اور بہت ہی صاف ہے. اور خدا کا دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ ہمیں اس کی سمجھ نہیں آتی، بالکل سادہ اور سمپل لفظوں میں جو ہے وہ بیان کرتا ہے. مثال کی کتاب اس کا 14واں باب اور اس کی ہم 12 آیت میں پڑھیں گے. ایسی راہ بھی ہے جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہے، پر اس کی تنہا میں موت کی راہیں ہیں. اسی کہنے ہیں اسی سیدھے رستے تے چل رہے ہیں. ہم بعض اوقات سوچتے نہیں یہ ہمارے لیے راستہ بالکل پرفیکٹ ہے، بالکل سیدھا ہے، یہ صرف خدا کے پاس لے کر جائے گا، یہ ہمیں گھرنے نہیں دے گا، یہ ہمیں سیدھی معلوم ہوتی ہے. لیکن خدا کہتا ہے وہ راہیں موت کی طرف لے کے چلتی ہیں. آج بہت سارے ایسے بیٹیاں ہیں، بیٹے ہیں، یوتھ ہے، لوگ ہیں کہ دیکھیں وہ اپنے آپ کو سیدھی راہ بناتے ہیں کہ میں سیدھی راہ پر چل رہا ہوں، لیکن وہ سیدھی راہ پر چلیں گے نہیں، وہ موت کو اپنے پاس بلا لیں گے. آج کل دیکھیں اگر بچوں کو بائک دے دیں، اگر کار دے دیں کہ جاؤ روڈوں پہ جا کر چلاؤ، اور آپ کو پتا کہ بہت زیادہ پہلے تقریباً پچھلے دسمبر کی بات ہے کہ کتنے برے طریقے سے ایکسیڈنٹ ہوا. وہ تو سوچ رہا ہوگا کہ میں بالکل سیدھی راہ پر چل رہا ہوں، کوئی ادھر ادھر کا کوئی بندہ جو مجھے چھیڑ نہیں سکے گا، اور انہوں نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا کہ آج میرے ساتھ یہ حادثہ ہوگا. ان کے ماں باپ کو نہیں پتا، ان کو نہیں پتا، ان کو پتا میرے بچے گئے ہیں، وہ سیدھی راہ پر چل رہے ہیں، وہ سارا کچھ کر رہے ہیں. لیکن خدا کا کلام کہتا ہے وہ موت کی راہیں ہیں. آج بائک آپ بچوں کو دے دیں، بچے کہیں گے ہم سیدھی چلائیں گے، ہم تیز نہیں چلائیں گے، ہم آہستہ چلائیں گے، لیکن وہ موت کے پاس جا رہے ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ بائک بری چیز ہے، استعمال کی چیز ہے، لیکن طریقہ کار غلط ہوتا ہے. ہر ایک کام ہے، ہر ایک چیز ہمارے پاس ہے، لیکن اس کو اچھے طریقے سے اچھی راہوں کے لیے استعمال کرے تو وہ کبھی بھی ہمیں نقصان نہیں دیتی، بلکہ ہمیں بلندیوں تک لے کے جاتی ہے، ہمارے رستوں کو خدا کے ساتھ ملاتی ہے، کیونکہ خدا ہی ہے جو ہمیں سیدھی راہ دکھاتا ہے. اور آپ کو پتا ہے ابلیس جو ہے وہ کاپی کرتا ہے یسوع کو، خدا کو کاپی کرتا ہے. اگر آپ بولیں گے نا میں دعا میں بہت زیادہ ہوں، تو میں کہتی ہوں ہم سے زیادہ ابلیس کو کلام آتا ہے. اگر آپ بولیں مجھے ورشپ بہت اچھی آتی ہے، میں کہتی ہوں ابلیس کو ہم سے زیادہ اچھی آتی ہے، کیونکہ وہ خدا کے تخت کے پیچھے بیٹھتا تھا، کھڑا ہو کے اس کا استقبال کرتا، اس کے ساتھ رہتا، ورشپ کرتا تھا، اس کو تخت کو خدا کے آگے جو ہے وہ مسا میں بھر دیتا تھا، وہ تخت لگا دیتا تھا، کیونکہ خدا کی حضور اس قدر جو تھی چھا جاتی تھی. لیکن اسی نے کیا کیا تھا؟ خدا کو للکارا تھا، اس کے سامنے کھڑا ہو گیا، اور وہ منہ کے بل کیا ہوا تھا؟ گرا. خدا نے کہا اب تم جا. اور آپ کو پتا وہ تو چلتا تھا، فرشتے چلتے ہی ہیں نا، رینگتے تو نہیں ہیں. اور خدا نے اس کو سزا دی تھی کہ پوری زندگی تجھے زمین کے بل ہی رینگتا رہے گا. ہمیں اپنی راہیں پہچاننی ہے، ہمیں دیکھنی ہے کہ ہماری راہیں کیا ہیں. ہم جانتے ہیں کہ ہماری راہیں کس طرف ہے. اور اگر ہم زبور 25 اس کی 4 میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے اے خداوند مجھے اپنی راہ دکھا، مجھے اپنی راہ دکھا تاکہ میں اس پر چل سکوں. اگر آپ واقعی چلنا چاہتے ہیں، بولتے ہیں خدا آج میری راہیں یہ نہیں ہے، میں اس سے کنارہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں، میرے لیے یہ راستہ ہے جو خدا تیری طرف چلتا ہے،
جس میں خوشی ہے, سکون ہے, اطمینان ہے, کوئی غم نہیں, کوئی تکلیف نہیں, بالکل خوشیاں ہی خوشیاں ہیں. کیونکہ جب آپ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوتے ہیں میرے عزیزوں, تو وہاں پہ نہ کوئی رونا ہے, نہ دانتوں کا پیسنا ہے, نہ وہاں پر آپ کو کسی سے پیسے مانگنے کی ضرورت ہے, نہ ہی آپ کو یہ کہ مجھے یہ ٹکٹ چاہیے کہ میں وہاں پر جاؤں گی. صرف اور صرف ٹکٹ ہے آپ کی ایک ہی, وہ بھی مفت ہے, خدا کا زندہ کلام جو آپ پڑھ کے لے سکتی ہیں, جس پر عمل کر کے آپ لے سکتی ہیں, جس راہوں کو اپنا کے آپ لے سکتی ہیں. کیونکہ خدا نے اپنی راہیں اگر موسیٰ پر ظاہر کی ہے تو آپ پر بھی ظاہر کی ہے. ہاللیلویا. اگر حنا کو دیکھے, حنا کو پتا تھا کہ میں جب دعا کروں گی رو رو کر تو خدا میری آواز کو سنے گا. اس سے پتا میں غیر معبودوں کے پاس جاؤں گی تو وہ میری آواز کو نہیں سنیں گے. لیکن حنا ہی ہے جو خدا کے پاس گئی اور خدا نے اس کی آواز کو سنا اور اس نے ایک عہد باندھ لیا کہ خدا یہ بیٹا تیرے لیے استعمال ہوگا. اور آپ دیکھیں سیموئیل کتنا بڑا بادشاہ تھا, اور آج کیونکہ اس کی ماں نے اس کی راہیں بالکل سیدھی کر دی تھی, خدا نے اس پر اپنی راہیں ظاہر کر دی تھی. خدا کہتا ہے کہ میری راہیں اپنا تاکہ تم اس راہ پر چل سکو. کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے میں نے اپنی راہیں موسیٰ پر ظاہر کی, ابراہیم پر بھی ظاہر کی. وہ گیا اپنے بیٹے کو بڑی خوشی کے ساتھ, لیکن خدا کو پتا تھا کہ جو یہ سوچ کے گیا میں نے کرنے تو نہیں دینا, لیکن میں دیکھتا ہوں یہ کہاں تک جاتا ہے, کیا یہ کر بھی پائے گا کہ نہیں پائے گا. لیکن جب وہ گیا, جب اس نے یوں اٹھایا اپنا چاقو اور کرنے لگا اپنے بیٹے کی گردن پر, تو کیا ہوا, وہاں پہ رک گیا. کیونکہ خدا نے اس کو آواز دی کہ اے ابراہیم یہ مت کر, تیری راہیں یہ نہیں ہے قتل و قتلائی والی, تیری راہیں نہیں ہے, یہ تیری راہیں سیدھی راہیں ہیں. میں تجھے قوموں کا باپ بنانے والا ہوں. تجھے چیک کر رہا تھا. آج اپنے ارد گرد دیکھیں, اپنے آپ کو دیکھیں کہ خدا کہیں مجھے بھی چیک تو نہیں کر رہا, کہیں مجھے بھی تو نہیں دیکھ رہا کہ میری راہوں پہ شاید میں یہ کر رہا ہوں کہ شاید خدا مجھے روک لے. لیکن آپ اپنے آپ کو پہچانیں, جانچیں کہ میں صحیح ہوں یا میں غلط ہوں. میں کسی پر انگلی تو نہیں اٹھا رہی, یا میں کسی کے بیٹھ کے برائی تو نہیں کر رہی, یا میں بہنوں میں کھڑی ہو کے اس کا کیا کہتے ہیں پنجابی میں اکثر کہتے ہیں نا سی جنازہ ہی کر دینے اگلے بندے دا, تے سی اٹھتے بھی نہیں ہے تو لوگ کہتے ہیں اے چنگی یا اے اٹھے ہی نہ. صحیح لوگ پھر بندے آتے ہیں جتنے چار عورتیں بہ جاندیاں نے انہاں دی گلاں نہیں مکدیاں, چاہے کچھ بھی ہو جائے. ہم نے یہ کام نہیں کرنا, ہم نے یہ کام کرنا جو خدا کو پسند ہے. کیونکہ خدا کہتا ہے تم اب سخت غذا کھاؤ, نرم غذا بڑی میں نے دے دیتی ہے, ہن میرے آندا ٹائم, ہن سخت غذا کھا کے اپنے دنداں نوں مضبوط کرو تاکہ ہوا تے جدوں اڈو تے ڈگ کے نہ جاؤ. باجرا کھانا پڑا پھر صحیح ہوگی. یہ خدا کھلائے گا, کیونکہ خدا کہتا ہے میں سخت غذا کھلاؤں گا. اور یہ سخت غذا اتنی بھی سخت نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہم کھا نہیں سکتے. خدا کا زندہ کلام آپ کھا لیں تو میں کہتی ہوں کسی دنیا کی کسی چیز کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. آپ بولیں گے کہ یہ خدا میری جو ہے یہی راہ ہے اور میں اسی پر چلوں گا, کیونکہ خدا تو ہی میرا زندہ خداوند ہے, تو میرا قدوس ہے, تو ہی مہربان ہے, کیونکہ خدا ہی ہے جو ہمیں ہر طرح سے میرے عزیزوں سنبھالتا ہے. آج جب میں کلام کر رہی تھی تو میرے سامنے, مجھے نہیں پتا تھا میں نے کیا کلام دینا, پر یہ ٹاپک ڈھونڈے. پہلے میں نے سوچا کہ جو عورتیں ہاتھ پہ ہاتھ مار کے باتیں کرتی ہیں نا, اس پر کلام دو, کیونکہ یہ کلام کے خلاف ہے. مجھے جب تک نہیں پتا تھا میں بھی کرتی تھی, اور جب تک انسان کو پتا نہیں ہوگا وہ کرتا رہے گا. تو ضروری ہے کہ ہم یہ بات جو ہے اپنی بہنوں کو ہی بتائیں کہ یہ چیز جو ہے غلط ہے, کیونکہ خدا کا کلام اس پر ہمیں اجازت نہیں دیتا. کیونکہ ہم جو ہیں خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں, اور خدا ہاتھ تے ہاتھ مارا نہیں دیتا. خدا کہنا تالیاں مارو تے پولیس نو جُتی تھلے رکھو. خدا نے سانو ہاتھ اس لیے دیتے, دستار نے 10.5, انہاں نو بچاؤ تے خدا دی پرستش سے حاضر ہو جائے. ہاللیلویا. خدا آپ اس کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکتیں دے اور بہت زیادہ آپ کو اپنے مسا میں استعمال کریں. میرے پاس 2-3 اور حوالے ہیں, لیکن ہم ٹائم کو مد نظر رکھیں گے. تو ہمیشہ میرا یہ ٹاپک آدھا ہی رہ جاتا ہے, جو بھی میں چنتی ہوں وہی آدھا ہو جاتا ہے, لیکن کوئی بات نہیں, اتنی سی سمجھ آ جائے جتنی آپ برداشت کر سکیں. اوور ایٹنگ کریں گے تو پھر آپ سے برداشت سے باہر ہو جائے گا.